अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा भिरा मलिक हमीद उम्मीद करें ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अज दे एक सानियत दे नाल हाजिर थी गया दोस्तों। इस सानियत मैं को बहुत ज़्यादा अफसोस लगा है, हद तो ज़्यादा अफसोस लगा है दोस्तों। सारे नाल एक छोटा जरा एक शहर है दाजिल जैको आदन। दाजिल दोस्तों लू हिन, एक दाजिल डीजी खान दे विच है ते एक दाजिल इत्थां बखर दे नाल है। ये जड़ा वकूआ है वाकया ये है साढ़े इस दाजिल दा, बखर वाले दाजिल दा। इत्थां एक नौजवान खुदकुशी की है जिंदा नाम आई वकारुल हसन। इसकी खुदकुशी का बड़ा अरमान है यार, बड़ा अफसोस है। जी इसकी वजह ना इसकी रीज़न तुसा मैं तो को दसावा, तुसा आप ही हैरान रह वैसो। रीज़न उसकी क्या है? उस पक्की नहर दे विच थल कैनाल दे विच छलांग ला के ते खुदकुशी की है दोस्तों। उथा बाइक उनकी खड़ी है ते बाकी जड़ा ना बाइक के उत्ते उनकी एक चिट लिखी हुई पई है। उस चिट के उत्ते लिखा हुआ है कि अबू अम्मी मुझे माफ़ कर देना। यकीन करो जो अबू अल्फाज लिखे ना, उस लिखे मैं जिधर जाता हूँ लोग मुझे मेंटल कहते हैं। उस के मैं जेड़े पास है मैं ना मैं को लोग पागल आ दें। असल वजह क्या है हूँ पूरी तफसील मैं थोको इंदी दसावा चा। इसका नाम है वकारुल हसन। ये BA की वदाई। दू भिरा हैं, त्रै भेणी हैं। एक भेण की शादी थी गई है, दू भेणी बकाया भिरा हैं। एडू वड्डा ये है जरा इस तो छोटा है वो माजूर है, चार पई ते पे है। वालिदिन दा जंदा ना जियाउल हक है। वो बॉयज़ प्राइमरी स्कूल गिलकिन दे विच जैको कच्ची शहानी आदन उथां वो टीचर है ते अच्छा खांदा पींदा घर दा बंदा है। हुण इस कुछ दिहाड़े पहले भी इस खुदकुशी की कोशिश की है। पक्की नहर दे विच अगे भी इस छलांग लई है, लेकिन उस टाइम मकामी लोग डेजे होते हैं उन्हें भज के इसको कढ़ा है। निकलता नहीं वीडियो उसकी वधी है सोशल मीडिया के उत्ते। उसको लोग मकामी लोग बहर कढ़ के उसके वालदैन को इतला दे के ते बच्चे को था पहुँचा देता है। उस तो बाद इसका जड़ा वालिद है इस आके भी इसका कोई नफ्सियाती मसला है इसका भाई इसका मैं इलाज करावा। वो इसको ना ला के लाहौर गया डॉक्टर को भी मेरे बच्चे का इलाज करो। 12 दिहाड़े उथा अस्पताल रहन। 12 दिहाड़ा तो बाद डॉक्टर आखे भी हूँ ठीक है, घर गिन वजो ये दवाइयाँ इसदियाँ ते एक मेहरबानी कराए इसको कल्हा न छुड़ाए। कुछ ही थी वजह को कल्हा ना होवे। ठीक है जी, गिन के घर आ गए। हूँ इतना दू त्रै दिहाड़े तो बाद जड़ा है इस अपनी वालदा को आखा है, क्योंकि इसका घर दाजिल तो जनूब वाले पासे कच्ची शहानी गिलकिन जैको असा दें। इसका घर गिलकिन है। इस वालदा को आखा मैं दाजिल अड्डे ते मैना ते मैं तू अपना कोई जरूरत का समान गिनना है अड्डे तू ते मैं मोबाइल विच ईजी लोडी करावना है मैं अड्डे ते मैना। इसकी वालदा घर आई, इसकी खमशीरा घर आई। उन्हें इसको इजाज़त नहीं दी थी, बहर नहीं वजन देता। राती उसके वालिद को दसा ने भाई मैं तो जिद करेंदा आई। उस आखा सवेरे मैं कोई सोचे ना। सवेरे उस आखे जड़ा ना उन्होंने नाल एक आलिम इन हाफिज़ कुरान इन भाई उन्होंने को वन के ते इन्हें ते मैं दम करवावा। उस पुत्र को आखे भाई आज लूँ
تے دم کرا گیا. اس پیر کو آگے ٹھیک ہے جی موٹر سائیکل میں چلا سا. اس آگے تو چلا. وہ موٹر سائیکل کے پچھو بیٹھی ہے تے پوتروں دا موٹر سائیکل چلاوا لگ گیا. جتنا پہنچنا نے اتوں اس موٹر سائیکل روکا. جہے پیو دا تلے لتھا ہے اس اتوں موٹر سائیکل بھجائے. اتوں اوچھو دا بڑھڑا بندہ آئی, بزرگ آدمی آئی. ہوں موٹر سائیکل کے پچھو تو پیدل تو بھج نہیں سکتا. یہ اتوں موٹر سائیکل سمیت عجائب تھی گئی. یہ شدہ انتے انتے بھجدا یاراں دوستاں کو پتہ کریندا, رشتہ داراں کو پتہ کریندا. بھئی ہوں کیا کراں؟ تھانے تے وقت اس اطلاع دے کے رپٹ درج کرائیے بھئی ایویں مسئلہ ہے. وہ اتوں ویندا ہے بچہ سدھا دریا خان تے دریا خان چ جلانا سدھا اگاں لگا ویندا ہے پکی نہر تے تھل کینال تے اگوں ہک آندا ہے دوری ہیڈ دے کول ون کے موٹر سائیکل اتھاں کھڑاندا ہے. اودے تے چٹ لکھ کے کھڑاندا ہے کہ ابو امی میں کو معاف کر رہی ہے, میں جن تے وینا میں کو لوگ مینٹل آ دیں, میں انہاں لوگاں دے تانا کو تنگ تھی گیا. وہ چٹ اتھا رکھی تے نہر چھلانگ رے دیتی سی. ہوں تقریباً اج کو 2 دہاڑے تھی گئے. اس دی ڈیڈ باڈی اجے گلیں دے ودن. اج دوجا دہاڑا ہے اس دی ڈیڈ باڈی نہیں ملی. تو دوستو ساکو بھی اپنے رویاں دے اتے غور کرنا چاہیے کہ کتھائیں اسارے رویے دی وجہ کول تا ایک کم نہیں تھیندا پیا. اساں جانے انجانے کتھائیں کہیں دی دل آزاری تا نہیں کریں دے پہ. ایک حساس طبیعت دا مالک ہے, اگر اس کو کوئی پرابلم ہے تو ساڈا حق نہیں بنتا کہ اساں آکھوں مینٹل آنا پیے, وہ مینٹل ویندا پیے, یہ مینٹل ہے. ساکو کوئی حق نہیں بنتا. ساڈا تو حق یہ بنتا ہے کہ اگر کوئی ایسی بیماری دے وچ مبتلا ہے تو اساں اندے نال شفقت دا سلوک کروں, پیار دا سلوک کروں, اس کو اپنے نال بلاؤں, اس دے نال اوندا دل بہلاون دی کوشش کروں, نہ کہ اساں اودی دل آزاری کروں. یہ سارے انہاں گالیں دی وجہ کول, سارے انہاں تانا دے وجہ کول وہ بندہ خودکشی کر گیا. ہوں تساں آپ اندازہ لاؤ یہ 2 بھرا ہیں. ایک معذور ہے جڑا منجی تے پیے تے ایک اے ہے جڑا فوت تھی گیا. اساں تو اللہ پاک کو دعا منگنے ہیں کہ اللہ پاک کو معجزہ کرے تے زندہ سلامت مل ونجے, لیکن لگتا نہیں. اج 2 دہاڑے تھی گئے 1122 والیاں جڑیاں گڈیاں وہی گاشتے ہیں کشتی نالی گلیں دے ودن کیمپ اتھاں لگا ہوئے. بس یار اللہ پاک رحم کرے تے یہ جڑے سارے بھٹکے ہوئے جوان ہیں اللہ پاک انہاں کو صراط مستقیم تے چلن دی توفیق عطا فرماوے. یار اپنے رویے دے تے غور کرو. کتھائیں سارے کہیں رویے کول کہیں دی دل آزاری تے نہیں تھیندی پئی. اللہ پاک کوئی معجزہ کرے چا, اللہ پاک اس اندے لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے. اساں تو دعا کر سکتے ہیں. پورا علاقہ اے سوگ دے وچے مقامی لوگ بھی جڑے اندے یار دوست رشتہ دار یقین کرو اے نہراں دے کناراں نال ودن بھجدے تے اس کو گلیں دے ودن. سارے رل کے دعا کرو اللہ پاک کو معجزہ دکھاوے چا. اگر وہ زندہ ہے تو مل ونجے, اگر وہ اس دنیا تو چلا گئے تو اللہ پاک خودیاں اگوں آمن والیاں منزلاں آسان فرماوے, لواحقین کو صبر و جمیل عطا فرماوے. اساں تو صرف دعا ہی کر سکتے ہیں. جی دوستو یہ آج دا ایک بہت وڈا سانیہ ہے جڑا میں تہاڈے نال شیئر کیتا ہے. کل وقت ملسوں انشاءاللہ کہ نویں ویڈیو دے نال. کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت. رب سونے دے حوالے. اللہ حافظ.